बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज 22 जून 2022 बरोज़ जुमेरात पाकिस्तान समेत दुनिया भर की ताज़ा तरीन न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं मोहम्मद अबू ज़र। ख़बरों की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। नज़र डालते हैं अब तक की ताज़ा तरीन ख़बरों पर। रात गए आने वाले ताकतवर ज़लज़ले ने अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के गुंजान आबाद इलाकों को लरज़ा कर रख दिया। बरतानवी खबरसा इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट में अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे USGC के हवाले से बताया गया कि रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 6.1 रिकॉर्ड की गई। USG के मुताबिक ज़लज़ले का मरकज़ जनूब मशरक़ी अफ़गानिस्तान में खोस्त शहर से 44 किलोमीटर दूर था, जबकि इसकी गहराई 51 किलोमीटर थी। ट्विटर सारिफ और VMS की वेबसाइट पर शाया एक ऐनी शाहिदीन के बयान के मुताबिक ज़लज़ला अफ़गानिस्तान दारुल हुकूमत काबल के अलावा पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में भी महसूस किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एतराफ़ किया कि IMF के साथ मुश्किल पेश आ रही है, मुश्किल फ़ैसले करने पड़े तो हम करेंगे। तफसीलात के मुताबिक वफाकी काबीना इजलास के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादियों के साथ खड़े होकर काबीना इजलास पर ब्रीफिंग दी। मीडिया से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ ने कहा कि आलमी दुनिया में तेल और पेट्रोल की कीमतें बढ़ती जा रही है, दिल पर पत्थर रख कर पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएंगे। वज़ीर आज़म का कहना था कि बजट के ज़रिए 7 करोड़ लोग 2000 रुपये माहाना ले सकते हैं। हम गरीब आदमी पर बोझ कम करेंगे, साहिब हैसियत अफराद पर टैक्स लगाएंगे। साबिक़ा हुकूमत पर तनकीद करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्होंने जानबूझकर कीमतें कम की, उन लोगों को आवाम पर कोई दर्द नहीं था। इमरान खान ने पेट्रोल सस्ता करके आने वाली हुकूमत के लिए जाल बिछाया। उनका कहना था कि हुकूमत आवाम का बोझ बांटने के लिए रिलीफ फराम कर रही है। हमने बहुत मुश्किल हालात में जिम्मेदारी संभाली है, हमें मुश्किल फ़ैसले करने पड़े तो हम करेंगे। शहबाज शरीफ ने मज़ीद कहा कि IMF के साथ मुश्किल पेश आ रही है, लेकिन हम किसी भी कदम से पीछे नहीं हटेंगे। मौजूदा हुकूमत इखलास के साथ तमाम मुश्किल रास्ते अबूर करेगी। साबिक़ा हुकूमत ने IMF मुआहदे की धज्जियाँ उड़ाई, हमें उनकी जानिब से किए गए वादे पूरे करने पड़ रहे हैं। दूसरी जानिब इमरान खान ने इत्तेहादी हुकूमत की तरफ से मंजूर करदा कौमी एहतसाब बैरो-नैब तरमीम इसी हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। अपने वीडियो बयान में इमरान खान ने कहा कि नैब कवानीन में तरमीम मुल्क की तौहीन है, तरमीम मंजूर करने वालों को जेल में डाल देना चाहिए। अगर मुल्क को तरक्की करनी है तो इंसाफ की हुक्मरानी ज़रूरी है। जिस मुल्क में इंसाफ नहीं वो मुल्क कभी भी तरक्की नहीं कर सकता। जब तक मुल्क में बड़े बड़े मुजरमों को कानून के नीचे नहीं लाते, मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। इमरान खान ने कहा कि असम्बली में जो कुछ हुआ है वो मुल्क के साथ मजाक था, तौहीन की गई। नैब तरमीम पास करने वालों को बेशर्मी पर जेल में डाल देना चाहिए था। शहबाज शरीफ और उनके बच्चों पर 24 अरब रुपए के केसेस हैं। कानून इज्तमाई होना चाहिए, ना कि इनफरादी। उमनी ग्रुप आसिफ जरदारी से मुतल्लिक था, मेरी आमदनी अगर 100 रुपये है और असासे 200 रुपये हैं तो मुझे बताना पड़ेगा कि दुनिया में वाइट कलर क्राइम पकड़ना बहुत मुश्किल है। इमरान खान ने मजीद कहा कि नैब तरमीम से 11 अरब रुपए ये लोग खा जाएंगे। नैब तरमीम से ये लोग नहीं, तमाम बड़े लोग जो मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं बच जाएंगे। हम तो पूरी तरह उनके खिलाफ लड़ेंगे। 3.5 साल मुझ पर हर किस्म का प्रेशर डाला गया। इमरान खान ने कहा कि मैंने उन्हें NRO नहीं दिया, ये तरमीम चोरी का लाइसेंस है। मैं उनके खिलाफ पूरी जद्दोजहद करूंगा। पैसा चोरी करना पहला नुकसान, फिर डॉलर लेकर हुंडी के जरिए बार भिजवाना दूसरा नुकसान है। उन्होंने कहा कि कौम को कहना चाहता हूं कि ये जिहाद है और हम इनके खिलाफ लड़ेंगे। हमारी मईशत तबाही की तरफ जा रही है, रुपया गिरता जा रहा है और पाकिस्तान को श्रीलंका की तरह लेकर जा रहे हैं। अपनी चोरी बचाने के लिए उन्होंने खुद को लाइसेंस दिया। जिन जिन लोगों ने इन लोगों को हम पर मुसल्लत किया, तारीख कभी उन्हें माफ़ नहीं करेगी। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर कहते हैं कि अगर नवाज शरीफ को राहदारी ज़मानत नहीं मिलती तो वो गिरफ्तार हो सकते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सेनेटर आज़म नज़ीर ने कहा कि अगर नवाज शरीफ को हिफाजती ज़मानत मिलती है तो वतन वापसी पर गिरफ्तार नहीं होंगे। आज़म नज़ीर तावर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को परवेज़ मुशर्रफ का केस मुकर्रर करके जल्द समाअत करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मुशर्रफ के केस में जल्द समाअत की दरख्वास्त का मामला काबीना में आ सकता है। मुशर्रफ ने अपील की है तो उसका जल्द फैसला होना चाहिए। परवेज़ मुशर्रफ की वापसी पर कानून अपना रास्ता अपनाएगा। वतन वापसी के लिए कानून के मुताबिक सहूलियात फराम करनी चाहिए। वज़ीर कानून ने कहा कि नवाज शरीफ को सफरी ज़मानत नहीं मिलती तो इन्हें सरेंडर करना पड़ेगा। कोई खुद को कानून के हवाले करना चाहता है तो अदालत को चाहिए कि उनको रास्ता फराम करे।
دوسری جانب پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین اور سابقہ صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ میں نے 14 سال جیل میں گزار کر وقت ضائع نہیں کیا۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان کے مسائل کا حل چین کے ساتھ مضبوط روابطوں میں مضمر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ نے موقع دیا تو تمام غیر استعمال شدہ وسائل بروئے کار لائیں گے، غیر استعمال شدہ وسائل بروئے کار لا کر اس کے ثمرات قوم تک پہنچائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ 14 سال جیل میں وقت ضائع نہیں کیا بلکہ کتابیں پڑھی اور تاریخ کا مطالعہ کیا۔ جیل میں سوچتا رہا کہ انقلابات اور مختلف معاشروں پر علم حاصل کیا اور ذہن مضبوط کیا۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ پارٹی میں نوجوانوں کو آگے لانے کی ضرورت ہے۔ ضیاء الحق دور میں جب لیڈروں نے ساتھ چھوڑا تو بے نظیر بھٹو نے نوجوانوں کو ECC میں شامل کیا۔ دوسری جانب وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ 4 سال میں عالمی سطح پر پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا گیا، معاشی حالات مشکل ہیں اور مزید مشکل ہونے جا رہے ہیں۔ لاڑکانہ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ عمران خان نے معاشی ضلع کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سبسڈی پر ایک گیم کھیلا۔ سلیکٹڈ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ملک نے معاشی نقصان اٹھایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ٹیم نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ عمران خان نے پاکستان کا دیوالیہ نکالنے کی کوشش کی، انہوں نے IMF کے ساتھ غلط معاہدہ کیا۔ ہم تجارت چاہتے ہیں، بھیک نہیں مانگیں گے، یہ ہماری خارجہ پالیسی ہے۔ عید الاضحیٰ پر کانگو وائرس پھیلنے کا خدشہ، بچاؤ کے لیے قومی ادارہ برائے صحت NIH نے وفاقی و صوبائی وزارت صحت اور متعلقہ محکموں کو ایڈوائزری جاری کر دی۔ قومی ادارہ برائے صحت کے مطابق رواں سال ملک میں 4 افراد میں کانگو وائرس کی تصدیق ہو چکی۔ کانگو وائرس چھیچڑ کے کاٹنے سے متاثرہ جانوروں کو ہاتھ لگانے سے پھیلتا ہے۔ کانگو وائرس سے شرائع اموات 10 سے 40% ہے۔ کانگو وائرس کے خلاف کوئی مؤثر ویکسین ابھی دستیاب نہیں۔ کانگو کے 2 مریضوں کا تعلق پنجاب اور 2 کا سندھ سے ہے۔ قومی ادارہ برائے صحت کی طرف سے جاری ایڈوائزری میں کہا گیا کہ عید کے موقع پر کانگو وائرس کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی جائے۔ عید الاضحیٰ پر جانوروں کے ساتھ رابطہ بڑھ جاتا ہے۔ کانگو وائرس کے متاثرہ جانوروں سے انسان میں منتقل ہونے کا خدشہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ اقوام متحدہ نے طالبان کے وزیر برائے اعلیٰ تعلیم عبدالباقی حقانی اور نائب وزیر تعلیم سید احمد شادخیل کو سفری استثناء ختم کر کے بیرون ملک سفر پر پابندی عائد کر دی۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی سے گفتگو میں اقوام متحدہ کے سفارتکاروں نے کہا تھا کہ سفری پابندیاں طالبان حکومت کی جانب سے افغان خواتین پر سخت پابندیاں عائد کرنے کی وجہ سے لگائی گئی۔ 15 طالبان عہدیداروں کے مذاکرات کے لیے بیرون ملک جانے کی سفری استثناء کی مدت کل ختم ہوئی۔ اقوام متحدہ نے باقی 13 طالبان عہدیداروں کے لیے سفری استثناء میں کم از کم 2 ماہ کی توسیع کر دی۔ افغان نائب وزیر لطیف اللہ خیر خواہ نے اقوام متحدہ کے فیصلے پر تنقید کرتے ہوئے اسے غیر مصنفانہ قرار دیا اور کہا کہ ایسے فیصلے صورتحال کو مزید نازک بنا دیں گے۔ خیال رہے کہ طالبان حکومت نے مارچ میں لڑکیوں کے سیکنڈری اسکول بند کروا دیے تھے جو ابھی تک نہیں کھولے گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق بھارتی ریاست اتر پردیش سے تعلق رکھنے والا 12 سالہ روہت ایک ایسی بیماری کا شکار ہے جسے عام طور پر ہڈیوں کے بھر بھرے پن کی بیماری کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق اس بیماری میں انسانی جسم کی ہڈیاں اتنی نازک ہو جاتی ہے کہ وہ ہلکا سا دباؤ یا معمولی سی چوٹ کی وجہ سے ٹوٹ جاتی ہے اور یہ سلسلہ نئی ہڈی کے بننے تک جاری رہتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس بیماری کی وجہ سے روہت کے جسم کی تقریباً 100 ہڈیاں ٹوٹ چکی ہے، جس کی وجہ سے وہ اکثر اوقات کافی تکلیف میں رہتے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ اس بیماری نے روہت کی نشو و نما کو بھی اس حد تک روک دیا کہ وہ صرف 1 فٹ 4 انچ لمبے ہیں اور اس کا وزن تقریباً 32 پاؤنڈز ہے۔ اپنی ہڈیوں کو مزید نقصان سے بچانے کے لیے روہت دوستوں کے ساتھ کھیلنے سے بھی قاصر ہے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے اپنی ماں پر انحصار کرتا ہے، جبکہ اس کی بہن اسے پڑھانا سکھا رہی ہے کیونکہ وہ اپنی حالت کی وجہ سے اسکول بھی نہیں جا سکتا۔ اس حوالے سے ماہرین کا کہنا ہے کہ اس بیماری کا فی الحال کوئی علاج نہیں ہے۔ چین میں جائیدادوں کی خرید و فروخت کی شرح کم ہونے سے پریشان ایک ڈیولپر نے لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کا نیا ذریعہ تلاش کر لیا اور وہ بے گھروں کے بیانے کے طور پر رقم کے بجائے گندم دینے کی پیشکش کر رہا ہے۔ چینی صوبے ہینان سے تعلق رکھنے والے ڈیولپر سینٹرل چائنا ریئل اسٹیٹ نے گندم کے بدلے گھر کے نام سے اشتہار شائع کیا۔ اس اشتہار میں کہا گیا کہ 500 گرام گندم کو 2 چینی یوان کے برابر سمجھا جائے گا اور اسی طرح لوگ 1,60,000 یوان کمپنی کی تعمیراتی منصوبے میں گھر کے بیانے کے طور پر ادا کر سکتے ہیں۔ فلسطین میں مقبوضہ مغربی کنارے میں ایک یہودی نے ایک فلسطینی کو چاقو کا وار کر کے شہید کر دیا۔
فلسطینی وزارت صحت اور ایک عینی شاہدین کے مطابق 28 سالہ فلسطینی نوجوان جس کی شناخت علی حسن حرب کے نام سے ہوئی، اس کو ایک یہودی نے سینے پر چاقو کا وار کر کے شہید کر دیا۔ دوستو، یہ تھی اب تک کی تازہ ترین کچھ اہم خبریں۔ مزید اسی طرح دنیا بھر کی تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔